أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم توبہ کے راستے میں حائل ہونے والی پانچویں رکاوٹ کون سی ہے؟ پانچویں رکاوٹ جس کے بارے میں ہم آج بات کرنے والے ہیں وہ ہے شرعی پابندیوں سے ڈر۔ بندے کا گناہ سے متعلق ان احکامات سے ڈرنا جو توبہ کے بعد اس پر لاگو ہو جاتے ہیں، بسا اوقات جب کوئی نوجوان زنا کا ارتکاب کرتا ہے تو وہ لوگوں سے سنتا ہے جو زنا کرتا ہے اس کی بیوی سے زنا کیا جائے گا، اگرچہ اس نے اپنے گھر کی چار دیواری کے اندر ہی زنا کیا ہو، تو وہ سوچتا ہے کہ میں کیوں توبہ کروں جب وہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان سنتا ہے جو سورہ نور میں ہے کہ زانی مرد نکاح نہیں کرتا مگر زانیہ یا مشرکہ عورت ہی سے، اور زانیہ عورت سے نکاح نہیں کرتا مگر زانی یا مشرک مرد، اور مرد مومنوں پر یہ زناکار سے نکاح حرام ٹھہرایا گیا ہے۔ وہ نوجوان کہتا ہے میں اب کبھی شادی نہیں کروں گا، جب بھی کسی سے شادی کروں گا وہ زانیہ ہی ہوگی، تاہم یہ ساری تاویلات باطلا ہیں، ان میں سے کوئی بھی صحیح نہیں ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا، سورہ انعام کی آیت ہے کہ کوئی جان کسی دوسری جان کا بوجھ نہیں اٹھائے گی۔ گناہ اور شیطانی وسوسہ، مقصد یہ ہے کہ دل متعدد احکام کے ساتھ تعلق رکھتا ہے۔ نوجوان بعض اوقات سوچتا ہے کہ اگر اس نے توبہ کی تو رحم کر دیا جائے گا یا اس پر حد قائم کر دی جائے گی، پھر وہ کہتا ہے کہ مجھے گناہ کرنے دیجئے۔ مال چوری کرتا ہے، توبہ کے بعد اسے وہ مال مسروقہ یعنی چوری کیا ہوا مال اصل مالک کی طرف لوٹانے کا حکم دیا جاتا ہے۔ چور دل میں خیال کرتا ہے کہ میں تو ایسا نہیں کر سکتا، تو وہ ناصح مر بھی اور مخاطب کو کہتا ہے کہ مجھے اپنے حال پر قائم رہنے دیجئے، توبہ کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہی صورتحال سب مجرموں کے سامنے ہے، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ ابلیس کے دھوکے میں رہنا کیا ضروری ہے؟ جب بھی بندہ کوئی گناہ کرتا ہے شیطان در حقیقت اس بندے کے ارد گرد خندق کھود لیتا ہے، اس جس کے ذریعے وہ اس بندے کا محاصرہ کر لیتا ہے اور اسے اس کے رب سے دور رکھتا ہے۔ نتیجتاً وہ گناہ سے دور نہیں ہو سکتا، شیطان وسوسہ ڈالتا ہے، کیا تو توبہ کرنا چاہتا ہے؟ تو ایسا نہیں کر سکتا، تو توبہ کے لائق ہی نہیں، جو گناہ تو نے کیا ہے وہ فرعون، قارون، حمان اور ابی بن خلف بھی نہیں کر سکے۔ اس طرح ابلیس بندے کو مایوس کرتا رہتا ہے۔ ایسے ہی گناہگار افراد کے لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ زمر میں فرمایا ہے کہ آپ کہہ دیجئے، یعنی اللہ فرماتا ہے اے میرے بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، تم اللہ کی رحمت سے مایوس بالکل نہ ہو، بے شک اللہ تعالیٰ سب گناہ معاف کر دیتا ہے۔ یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ حجر میں فرمایا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا اور اپنے رب کی رحمت سے تو گمراہ لوگ ہی نا امید ہوتے ہیں، لہٰذا اللہ کی رحمت سے ہرگز مایوس نہیں ہونا چاہیے، چونکہ توبہ سارے پہلے گناہوں کو مٹا دیتی ہے۔ ہمارے رب کریم نے فرمایا ہے، سورہ الحجر کی ایک آیت ہے کہ اے رسول اللہ آپ میرے بندوں کو خبر دے دیں، بے شک میں بخشنے والا مہربان ہوں اور بے شک میرا عذاب بھی دردناک عذاب ہے ان کے لیے جو توبہ نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ نے حدیث قدسی میں فرمایا ہے کہ اے ابن آدم، تو مجھے جب بھی پکارے اور جو بھی مجھ سے امید باندھے میں تیری ساری مغفرت کر دوں اور مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ اے ابن آدم، اگر تیرے گناہ آسمان کے کناروں تک پہنچ جائیں پھر تو نے مجھ سے مغفرت طلب کی تو میں تیری مغفرت کر دوں گا۔ اے ابن آدم، اگر تو زمین کے کناروں تک گناہوں کے ساتھ میرے پاس آیا اور اس حال میں ملا کہ تو نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا، تو میں زمین کے کناروں تک تجھے مغفرت دوں گا، یعنی زمین کے کناروں تک پھیلے تیرے گناہوں کو معاف کر دوں گا اور تجھے بخش دوں گا۔ تو پھر کیوں نہ ہم اپنے گناہوں کی توبہ کر لیں تاکہ ہمارے اوپر کوئی عذاب نہ آئے۔ شکریہ۔